خانقاہ صابریہ چشتیہ انصاری چوک پکا باغ گل شہید مراد آباد میں 15 صفر المظفر شریف مطابق 2 ستمبر 2023 کو بروز ہفتہ بوقت بعد نماز عشاء صاحب توشہ شیخ العالم حضرت شیخ احمد عبدالحق الدولوی رحمۃ اللہ علیہ اور پیر طریقت بابا غلام جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے قل شریف کی محفل عقیدت و احترام کے ساتھ منعقد کی گئی، جس کا آغاز تلاوت کلام الہی سے کیا گیا، بعدہ گلہائے نعت و مناقب پیش کیے گئے، قل شریف پڑھا گیا، دعا کی گئی اور آخر میں سبھی حضرات کی خدمت میں لنگر بھی پیش کیا گیا۔ اس دوران خانقاہ صابریہ چشتیہ کے بانی و گدی نشین پیر طریقت خلیفہ صوفی نواب جان صابری، خانقاہ اظہری و خانقاہ طیب کے گدی نشین پیر طریقت حافظ و قاری اختر الاسلام اظہری، مشہور نعتخواں حاجی عتیق احمد صابری، صوفی عبدالحفیظ مکملی، حافظ نور الاسلام قدوسی صابری، بابا فرید صابری، شاکر حسین وغیرہ سمیت کافی تعداد میں خانقاہی و نسبتی حضرات موجود رہے۔ اس موقع پر الحاج عتیق احمد صابری نے گلہائے نعت و مناقب پیش کرنے کی سعادت حاصل کی، بعدہ قل شریف پڑھا گیا اور حضرت مولانا حافظ و قاری اختر الاسلام اظہری نے دعا فرمائی۔ گناہ کبیرہ ہو یا صغیرہ، جان کر کیے ہو یا انجانے میں ہوئے ہوں، رات کی تاریکی میں ہوئے ہوں یا دن کے اجالے میں ہوئے ہوں، اے مولا تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، کمزوروں کو قوت عطا فرما، اے اللہ جتنے بے روزگار انسان ہیں ان سب کو روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکتیں عطا فرما، اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کا نصر فرما، اے اللہ جو تنگ دست ہیں ان کو فراخ دستی عطا فرما، ہم سب کو فراخ دستی عطا فرما، اے اللہ تو حرمین شریفین کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی زیارت بھی نصیب فرما، اے مالک المولا جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولادیں عطا فرما، اے اللہ جو با اولاد ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار بنا، اے اللہ ہمارے محترم صوفی نواب جان صاحب، صوفی عقیل صاحب، ہمارے محترم سید ہاشم صاحب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما، ان حضرات کی عمر میں صحت کے ساتھ برکتیں عطا فرما، ان حضرات کو عافیت سلامتی کی زندگی میسر فرما، ان حضرات کی محنتوں کو قبول فرما، ان حضرات کو ان کی محنتوں کا صلہ عطا فرما، اے مالک المولا اس محلے میں بالخصوص اس شہر میں امن و امان عطا فرما، اے اللہ اس ملک میں امن و امان عطا فرما، اس ملک کے حق میں خیر کے فیصلے فرما، اے اللہ اس ملک کو بری نظر سے نظر بس سے محفوظ فرما۔ قل شریف و دعا کے بعد سبھی حاضرین کی خدمت میں لنگر بھی پیش کیا گیا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ خانقاہ حاضہ میں ہر ماہ چاند کی 15 تاریخ کو بعد نماز عشاء صاحب توشہ حضرت شیخ احمد عبدالحق الدولوی رحمۃ اللہ علیہ اور درگاہ حضور مخدوم صابر کلیری رحمۃ اللہ علیہ کے خلد آشیانی خادم خاص حضرت بابا غلام جیلانی صابری رحمۃ اللہ علیہ کے قل شریف کی محفل اور چاند کی 21 تاریخ کو مولا علی مشکل کشا حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی محفل آراستہ کی جاتی ہے۔